अस्सलाम वालेकुम। उर्दू स्टोरीज़ में आपको वेलकम करते हैं। प्लीज़ हमारे चैनल उर्दू स्टोरीज़ को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए एंड शेयर कीजिए। ये कहानी है एक गरीब लकड़हारे की, जो पास ही एक गांव में रहता था और लकड़ियां काट कर गुजारा करता था। वो ताशकंद के एक गांव में रहता था और उधर ही उसकी झोंपड़ी थी। वो अपने भी बच्चों के साथ बहुत मुश्किल से गुजारा करता था। उसने सारा दिन लकड़ियां जंगल में काटी और फिर शहर में जाकर बेच दी। उसके पास लकड़ियां बेचने के बाद जो पैसे आते वो घर लाकर अपनी बीवी को देता और उससे वो खाना पकाती थी। अह, जब उसके पास पैसे आते तो वो बहुत खुश होता, लेकिन कुछ ही दिन उससे गुजरते थे फिर फाकों की नौबत आ जाती थी। उसकी बीवी भी बहुत परेशान रहती थी, कहती थी अब कैसे गुजारा होगा। बहुत थकी हारी रहती थी, भूख की वजह से निडाल रहती थी। उसने सोचा कि क्यों ना मैं शहर जाकर कुछ मजदूरी करूं। पर फिर उसको किसी ने एक बुजुर्ग हस्ती के बारे में बताया। उसने उनसे जाकर मदद मांगने के बारे में सोचा। वो उनके पास पहुंच गया। बुजुर्ग हस्ती अपनी नमाज में मसरूफ़ थी और अपनी इबादत में मसरूफ़ थे। वो हर वक्त अल्लाह ताला की इबादत करते, लेकिन जैसे ही ये वहाँ उनके पास पहुंचा, उन्होंने पूछा कौन हो तुम और कहाँ से आए हो। इसने बताया कि मैं एक लकड़हारा हूँ, बहुत गरीब हूँ, मेरा रोज़ी रोटी का बहुत मसला है, बहुत मुश्किल से गुजारा होता है, मैं बहुत मेहनत करता हूँ लेकिन अब मैं थक गया हूँ। ज़याती ने कहा मेरे पास कुछ अशरफियाँ हैं, आज 1000 दिनार हैं, आज ही मेरे पास आए हैं, मैं तुम्हें वो दे सकता हूँ। नौजवान ये सुनकर बहुत खुश हो गया। उसने कहा अच्छा ठीक है। बुजुर्ग हस्ती ने कहा इसके बदले तुम्हें मुझे कुछ देना होगा। उसने कहा क्या? बुजुर्ग हस्ती ने कहा मैं तुम्हें से आंखों की रोशनी छीन लेता हूँ। उस वो फौरन ही बुजुर्ग हस्ती के कदमों में गिर गया कि इस तरह तो मेरी दुनिया अंधेरी हो जाएगी, मैं कुछ नहीं देख सकूँगा। खुदा के वास्ते, अल्लाह के लिए मुझे ऐसा ना करें, मेरी कोई और चीज़ ले लें। फिर बुजुर्ग हस्ती ने कहा चलो ठीक है, मैं तुमसे आंखों की रोशनी नहीं लेता, मैं तुमसे रंगों की पहचान छीन लेता हूँ। उसने कहा चलो ठीक है, ये मेरे किसी काम की नहीं, अगर रंग मैं नहीं भी पहचान सकूंगा तो कोई बात नहीं। वो इसी बात पे खुश हो गया। उसकी बुजुर्ग हस्ती ने एक डिबिया ली, उसके अंदर उसकी आंखों के ये तमाम रंग उसमें महफूज कर लिए। वो जब बाहर आया तो उसको सारे रंग एक जैसे नजर आने लगे। उसको ना हरियाली नजर आती, ना सूरज की शुआएं नजर आती, कुछ नजर नहीं आता था। उसको हर तरफ एक जैसा ही नजर आता, ब्लैक एंड वाइट। वो बहुत ज्यादा परेशान हो गया था। उस अभी कुछ ही वक्त गुजरा था कि वो दोबारा बुजुर्ग हस्ती के पास आया। उन्होंने कहा अब क्या मसला है? उसने कहा जी मैं इस वजह से बहुत परेशान हो गया हूँ। हर चीज़ मुझे ब्लैक एंड वाइट नज़र आती है। मैं रंग देखना चाहता हूँ। मैं अपनी ज़िंदगी से बोर हो गया हूँ। प्लीज़ आप मेरे रंगों की पहचान मुझे वापस कर दें। बुजुर्ग हस्ती ने कहा अच्छा ठीक है। जैसे ही उसके रंगों की पहचान वापस आई, उसने भाग कर बाहर गया और उस काफ़ी देर तक नीले आसमान और इर्द-गिर्द की चीज़ों को देखता रहा। फिर बुजुर्ग हस्ती ने कहा अब बताओ मैं तुमसे क्या लूँ? उसने कहा मैं क्या बता सकता हूँ इसके बारे में? बुजुर्ग हस्ती ने कहा चलो ठीक है, मैं तुमसे सुनने की ताकत ले लेता। रंगों की पहचान जब वापस कर दी तो बुजुर्ग हस्ती ने कहा कि चलो ठीक है, अब मैं तुमसे सुनने की ताकत छीन लेता हूँ। उसने कहा चलो ठीक है, मैं नहीं भी कोई बात सुन पाऊंगा तो कोई बात नहीं। बुजुर्ग हस्ती ने ऐसे ही किया। उसके कान के पास एक डिबिया की और उसके सारी कानों की जो आवाज़ें अंदर बाहर जाती थी उसके में इस डिबिया में महफूज कर ली। वो कानों से बहरा हो गया, उसको कोई आवाज़ सुनाई नहीं देती थी।
وہ گھر آ گیا۔ اس نے دیکھا جب اس کو کانوں سے کچھ بھی نہیں سن رہا تو وہ بہت بے چین ہو گیا۔ وہ دوبارہ بزرگ وہ کانوں سے نہ سننے کی وجہ سے بہت پریشان ہو گیا۔ ابھی کچھ ہی دن گزرے تھے کہ وہ دوبارہ بزرگ ہستی کے پاس جا پہنچا۔ بزرگ ہستی نے کہا کہ کیا ہوا ہے؟ اس نے کہا میں تو بہت مشکل سے وقت کاٹا ہے۔ میرے کانوں کی آواز کوئی نہیں میں سن سکتا، کوئی نہ چڑیوں کے چہچہانے کی آواز سن سکتا ہوں۔ آج میں بازار میں تھا کہ پیچھے سے میرے پاس ایک گھوڑا آ گیا۔ لوگوں نے اتنی آوازیں دیں کہ مجھے کچھ نہیں سنا۔ کسی نے مجھے کھینچ کر جان بچائی۔ گھوڑا میرے اوپر چڑھ جاتا تو آج میں جان سے چلا جاتا۔ پلیز اللہ کے لیے میرے کانوں کی آواز سننے کی صلاحیت کو واپس کر دو، میں اس کے بغیر نہیں رہ سکتا۔ بزرگ ہستی نے کہا چلو ٹھیک ہے، میں تمہاری یہ سننے کی صلاحیت واپس کر دیتا ہوں، لیکن اس کے بدلے تمہیں کچھ اور رکھنا ہوگا میرے پاس گروی۔ اس نے کہا اب میں کیا رکھوں؟ بزرگ ہستی نے جب اس کے کانوں کی آواز واپس کر دی، سننے کی صلاحیت یعنی واپس کر دی، اس نے پھر کہا چلو اچھا، پھر میں تمہارے چکھنے اور سونگھنے کی حس لے لیتا ہوں۔ اس نے کہا چلو ٹھیک ہے، یہ میرے کس کام کی؟ وہ ہنسی خوشی گھر کی طرف واپس چلا گیا۔ اتنے میں اندھیرا ہو گیا۔ رات کو اس نے کھانا کھایا، اس کو کوئی بھی ذائقہ محسوس نہیں ہوا۔ پھر اس نے بہت سی چیزیں اور بھی چکھی، لیکن کسی چیز کا اس کو ذائقہ محسوس نہیں ہوتا تھا۔ ابھی کچھ ہی وقت گزرا تھا کہ اس کو ہر طرف اپنے ہر چیز بے رونق سی لگتی تھی۔ اس کو کسی چیز کی نہ خوشبو آ رہی تھی، نہ کسی چیز کا کوئی ذائقہ محسوس ہو رہا تھا۔ پھر وہ دوبارہ واپس اسی بزرگ ہستی کے پاس آ گیا۔ انہوں نے کہا اب کیا ہوا ہے؟ انہوں نے کہا پلیز آپ میرے چکھنے کی صلاحیت واپس کر دیجئے۔ بزرگ ہستی نے کہا کیوں، اب کیا ہوا ہے؟ انہوں نے کہا رات تو میں برتے برتے بچا ہوں۔ کیوں؟ بزرگ ہستی نے کہا کیا ہوا؟ اس نے کہا میں تو باسی کھانا کھا گیا، نہ مجھے زبان کا کسی کا ذائقہ محسوس ہوا، نہ کوئی خوشبو محسوس ہوئی۔ اس نے کہا چلو ٹھیک ہے، میں تمہاری زبان کے ذائقہ واپس کر دیتا ہوں، اب کیا لوں؟ اس نے کہا میرا سایہ لے لو۔ اس نے کہا چلو ٹھیک ہے۔ جیسے ہی وہ وہاں سے گزرا، کچھ بچے دیکھ کر اس پر ہنسنے لگے کہ کیسا شخص ہے، اس کا تو سایہ ہی نہیں ہے۔ کتے بھی اس پر بھونکنے لگے۔ وہ پریشان ہو کر گھر آ گیا۔ وہ اپنے کمرے میں قید رہتا، کسی رشتہ دار، دوست، یار کسی سے نہیں ملتا تھا۔ کافی لوگ اسے بلانے کے لیے آتے، لیکن وہ باہر نہیں جاتا تھا۔ وہ رات کو گلیوں میں پھرتا۔ سارے لوگ اس کی اس عادت کی وجہ سے بہت پریشان تھے۔ پھر وہ دوبارہ اسی بزرگ ہستی کے پاس چلا گیا اور ان سے جا کر کہنے لگا کہ پلیز میرا سایہ واپس کر دیں، لوگ تو مجھے بھوت سمجھنے لگے ہیں، میں تو اپنے گھر میں قید ہو کر رہ گیا ہوں، ہر وقت تنہائی کی وجہ سے میں بہت پریشان ہو گیا ہوں۔ بزرگ ہستی نے کہا اچھا تو پھر اب تم مجھے کون سی چیز؟ انہوں نے ایک بوتل لی اور اسی سے اس کا سایہ واپس کر دیا۔ انہوں نے کہا اب کون سی چیز تم مجھے دو گے؟ بزرگ ہستی نے کافی دیر اس کے بارے میں سوچا کہ اب میں اس کی کیا چیز لوں۔ پھر انہوں نے کہا تم مجھے اپنے مسام دے دو۔ اس نے کہا چلو ٹھیک ہے، آپ میرے مسام لے لیجئے، کیونکہ یہ میرے کسی کام کے نہیں ہیں۔ انہوں نے اس کے مسام لے لیے۔ جب مسام سے ہمیں گرمی، سردی اور پسینے کا احساس ہوتا ہے۔ اگر مسام بند ہو جائیں تو انسان کے جسم کے اندر اتنی زیادہ تپش ہو جاتی ہے کہ اس کے جسم کا درجہ حرارت برقرار نہیں رہ سکتا۔ اسی وجہ سے اس کے مسام لینے کی وجہ سے اس کو بہت زیادہ گرمی کا احساس ہوتا۔ وہ دن میں کئی بار نہاتا، 10-12 بار نہاتا، پھر بھی اس کو سکون نہیں ملتا تھا۔ وہ پنکھے کے نیچے بیٹھتا، ٹھنڈی ہوا لینے کی کوشش کرتا، لیکن اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا تھا۔
اس کو اپنی اس حالت پر کچھ عجیب سا فیل ہو رہا تھا۔ اس نے کہا، اسی طرح رہا تو مجھے بہت گھٹن محسوس ہو رہی ہے، میں بہت جلد اس دنیا سے چلا جاؤں گا۔ اس نے جلد ہی اس دوبارہ بابا کے پاس جانے کے بارے میں سوچا اور وہ جلدی سے بابا کے پاس پہنچ گیا۔ اس نے کہا، پلیز آپ میرے مسام واپس کر دیجیے، اسی طرح اگر میں کچھ اور دن رہا ان مساموں کے بغیر تو میں مر جاؤں گا۔ اگر میں مر گیا تو ان پیسوں کا کیا، میرے کسی کام کے نہیں۔ بزرگ ہستی نے کہا، اب تمہیں مجھے کیا چیز دو گے؟ اس نے کہا، میں کچھ نہیں دوں گا، پلیز آپ اپنی اشرفیاں واپس لے لیجیے اور مجھے اب اپنے جسم کی ساری طاقتوں، ساری چیزوں کی اہمیت کے بارے میں معلوم ہو گیا کہ اللہ تعالیٰ نے کوئی چیز بھی بے مقصد نہیں بنائی۔ بزرگ ہستی نے کہا، میں اپنی کوئی بھی چیز دی ہوئی واپس نہیں لیتا، تم یہ پیسے لے لو اور جا کر کاروبار کرو، اللہ تمہارے کاروبار میں برکت کرے، اور اپنے جسم کی اہمیت کو سمجھ گئے ہو، اللہ تعالیٰ کی نے کوئی چیز بے مقصد نہیں بنائی۔